बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान। बैनुल-अक़वामी सतह पे कुछ अच्छी खबरें भी हैं हमारे पास, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। लेकिन सबसे पहले पाकिस्तान के अंदर की सूरत हाल। कल इमरान खान साहब की बहनों की मुलाकात का दिन था। अब तो कई महीने गुजर गए कि इमरान खान साहब की मुलाकात उनकी फैमिली से नहीं करवाई जा रही, और कम से कम कोशिश की जा रही है कि उन लोगों से तो बिल्कुल ना मिलवाया जाए जो लोग बाहर आकर सच बोल देते हैं, या जो लोग बाहर आकर बता देते हैं कि इमरान खान ने जेल के अंदर क्या कहा। देखिए, कई लोग ऐसा है कि सामने आकर नहीं बोल पाते, लेकिन वो कम से कम टेलीफोन करके मीडिया के लोगों को, इमरान खान की सोशल मीडिया को या उनकी फैमिली को वो हकायक उन्हें बता देते हैं। तो उन लोगों पर भी मुकम्मल तौर पे पाबंदी लगा दी गई है। बल्कि अब इमरान खान साहब की मुलाकातें होती ही नहीं हैं। इमरान खान की बहनें गई थी मुलाकात करने के लिए एक मरतबा, फिर उनकी मुलाकात इमरान खान साहब से नहीं करवाई गई। अब ये आसिम मुनीर साहब का फैसला है। इसके अंदर कोई मुझे कहेगा ना, अदालत है, सुपरिटेंडेंट है, नवाज शरीफ है, शहबाज शरीफ है, ये सारे कुछ नहीं बेचते। इनका ये फैसला नहीं है, ना इनके पास इतना इख्तियार है, ना इनके पास इतनी ताकत है। ये पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का फैसला है, और वो इमरान खान साहब से किसी सूरत भी मुलाकात नहीं होने दे रहे किसी की भी। इमरान खान साहब ने खुद कहा था कि अगर मुझे कुछ हो गया जेल में, या मेरी अहलिया को कुछ हो गया जेल में, तो बदला आसिम मुनीर से लेना, यानी आपने उनको पूछना, वो जिम्मेदार होंगे। ये इमरान खान साहब एक मरतबा नहीं, कई मरतबा कह चुके हैं। तो एक मायूसी भी है पाकिस्तान तरीके इंसाफ में कि ये क्या हो रहा है, लोग क्यों नहीं निकलते। इमरान खान साहब की बहनों ने बुलाया सबको, लेकिन लोग पहुंचे नहीं, बहुत थोड़े लोग पहुंचे। मैं आपको बता दूं कि आम पब्लिक को उन्होंने ये दावत नहीं दी थी। उन्होंने ये इमरान खान की पार्टी के ओहदेदारों को और पार्लियामेंटेरियंस को दावत दी थी, जिनकी अक्सरियत वहाँ पे नहीं पहुंची, जिसकी वजह से कुछ मायूसी भी थी इमरान खान साहब की बहनों में। उन्होंने बल्कि वकला के मामले में काफ़ी सख्त रद्दअमल दिया। उन्होंने कहा ये वकला और सारी जो बार एसोसिएशंस हैं, ये बैठकर क्या कर रही हैं, ये सहूलतकारी कर रहे हैं। याद रखें, ये अवाम नहीं भूलेगी। जो जो इन चोरों का, इन गद्दारों का, इन जालिमों का साथ दे रहा है, अवाम उन्हें नहीं भूलेगी। और वो कहना बेचारी चाहती हैं बहुत कुछ इमरान खान की बहनें, लेकिन पॉलिटिकली आपको पता है कि उनके ऊपर एकदम इल्ज़ामात की बौछार हो जाती है, और वो नहीं चाहती कि इमरान खान साहब की पार्टी के अंदर मज़ीद डिवाइड पैदा हो, या पाकिस्तानी अवाम इमरान खान साहब की पार्टी के ऊपर ज़्यादा तनकीद करें। लेकिन हकीकत यही है कि पार्टी को जिस तरह खड़े होना चाहिए था, वो उस तरह खड़े नहीं हुए। और उसके पीछे एक रीज़न ये है कि पॉलिटिकल पार्टियों से लड़ने के लिए ट्रेंड होती हैं। कोई ट्रेंड फौज के साथ लड़ने के लिए उनकी तैयारी नहीं होती। तो यहाँ पे तो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने अपना सारा कुछ ही दाव पे लगा लिया। आज से पहले इतना खुलकर कभी पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट अपनी बंदूक के साथ मैदान में नहीं आई, जितना खुलकर इस मरतबा वो मैदान में आए। हमने DGISPR को सुना, उन्होंने क्या कुछ नहीं कह दिया। इमरान खान को ज़हनी मरीज तक कह दिया, टोला कह दिया, इंतशारी कह दिया, पता नहीं क्या कुछ वो कहते रहे। लेकिन पब्लिक ने उनकी बात एक कान से सुनी और दूसरे कान से निकाल दी, बल्कि पब्लिक ने सुनी नहीं। आप सोशल मीडिया पे उठा के देखें ना, ISPR को जितना पहले सुना जाता था, अब अगर आप उनके व्यूज़ देखें तो ना होने के बराबर है उसके मुकाबले में जो पहले उनके व्यूज़ होते थे। ये लड़ाई जो है ना, ये इक़्तिदार की लड़ाई नहीं है, ये उसूल की लड़ाई होनी चाहिए। आज पाकिस्तान तरीके इंसाफ का मार खाने का टाइम है, तो उन्हें मार भी खानी चाहिए, और डट कर मार खानी चाहिए, इज्जत के साथ सर उठाकर मार खानी चाहिए। एक वक्त आएगा जब वो इस बात पे फख्र करेंगे कि उन्होंने मुकाबला किया था, और जो लोग आज मुकाबला नहीं करेंगे वो मायूस होंगे कि हमने उस वक्त मुकाबला क्यों नहीं किया था। थोड़ी सी हम अगर गिरफ्तारी कर लेते या थोड़ी सी मार खा लेते तो कोई फ़र्क तो नहीं पड़ना था, हमारा कद बड़ा हो जाता, हम भी इसमें हिस्सा डाल लेते। एक वक्त आएगा, मैं आपको आज बता रहा हूँ, ये वक्त आएगा, कई लोग झूठी कहानियां भी उस वक्त सुनाया करेंगे। मुराद सईद जो खुद बड़े मुश्किल हालात में गुजर रहे हैं, उन्होंने एक ट्वीट किया, और ये बड़ा तफसीली ट्वीट है, सारी कहानी आपको समझ आ जाएगी कि PTI एक्चुअली इमरान खान के साथ कर क्या रही है। उन्होंने कहा जी, कैद तन्हाई में डालने से पहले वकला, अरकान असम्बली और पार्टी क़यादत के लिए अहकामात थे, ये इमरान खान साहब की जानिब से, कि अदालतों के बाहर धरना दें जब तक इंसाफ नहीं मिलता। इन सब को झंझोड़ कर याद करा चुका हूँ। वकला के नाम भी सख्त पैगाम था, और क्यों ना होता। पार्टी ओहदों से लेकर असम्बली टिकट और बार इलेक्शन तक इमरान खान के नाम पर लड़े जाते हैं, लेकिन खान साहब के अहकामात के बावजूद अदालत के बाहर मुस्तकिल बिमा अरकान असम्बली धरना नहीं दिया जा सकता। पहले बारिश थी, फिर रमज़ान आ गया, अब गर्मी आ गई है। खान साहब की बीमारी, ड्रोन हमले, ऑपरेशन, बदलते हुए बैनुल-अक़वामी हालात, पेट्रोल की कीमतों में होशरुबा इजाफे, बेजा लगने वाले टैक्सेस,
महंगाई के तनाजुर में तहरीक चलाने की सलाह दी। सिर्फ सूबा नहीं, मुल्क बंद करने का भी प्लान बना। इमरान खान की सेहत के मामले पर मुतहर्रिक होने की दरख्वास्त भी की। ऐवानों से इस्तीफे के जरिए हुकूमत से लेजिटिमेसी वापस लेने के लिए सबसे पहले अपने इस्तीफे की पेशकश भी की। मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान की असीरी का जिम्मेदार इनमें से कोई फर्द नहीं है, बल्कि बैनुल-अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट की ईमा पर बरसरे पैकार आसिम मुनीर, कानूनी और गैर कानूनी तौर पर उसके मातहत आने वाले इदारे और उसके इशारों पर नाचने वाली सियासी कुव्वतें। मगर क्या इमरान खान अपनी ज़ात के लिए कैद में है? क्या इसकी रिहाई के लिए अपनी पूरी कुव्वत से कोशिश करना भी किसी का फ़र्ज़ नहीं है? क़यादत से लेकर कौम तक किसी का भी नहीं है? अच्छा, ये बार बार मुराद सईद एक्चुअली बता रहे हैं कि जो कुछ उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ बात की, जो चीज़ें तय हुई, उनमें से कुछ भी नहीं हुआ। बल्कि उन्होंने बहुत सारी चीज़ें ऐसी की कि सियासी कमेटी खुद को मुहिब वतन साबित करने के लिए एमरजेंसी इजलास बुला सकती है, तंजीमी ओहदों के लिए नए नए नोटिफिकेशन कर सकती है, सूबाई हुकूमत फार्म 47 वज़ीर आज़म और सदर के साथ बैठ सकती है, कोर कमांडर हाउस का रुख कर सकती है। लेकिन जब इमरान खान साहब का सवाल होता है तो सियासी कमेटी का जवाब होता है कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान इसका जवाब देगी। फिर उनका जवाब होता है पीटीआई की क़यादत कहती है फैमिली जवाब देगी, और फिर वज़ीर आला पे बात आ जाती है। तो ये सलीमुल्लाह कलीमुल्लाह कलीमुल्लाह सलीमुल्लाह ही चल रहा है, ये मुराद सईद ने कहा। तो जब सारे फैसले अपने तौर पर किए जा सकते हैं तो तहरीक का फैसला क्यों नहीं किया जा सकता? महज इसलिए कि इमरान खान की हदायत दरकार है, और जहां इमरान खान की हदायत मुयस्सर है वहां कई हीले और बहाने बनाए जाते हैं बेशुमार किस्म के। मान लेते हैं कि मंजिल एक है लेकिन तरीक़ाकार मुख्तलिफ है, तो एक दिन के नोटिस पर आप सब एक छत के नीचे बैठ जाएं, आए सारे बैठें, लाइव इजलास करें, उन्होंने ये कहा, और सारे मिलकर जो है वो फार्मूला डिस्कस करें और देखें कौम खुद एस्टेब्लिशमेंट के साथ इनका भी एहतसाब कर लेगी जो लोग 2 नंबरी करेंगे। तो अब मुराद सईद ने ना बड़े गिले शिकवे किए हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें की हैं। 4 साल हो गए इमरान खान के साथ ये हो गया। तो यहाँ तक मुराद सईद ने कहा कि जब मैंने बातचीत की, मैंने आवाज़ उठाई तो ये कहा गया कि मुराद सईद तो पागल हो गया है। फिर मुझे सूबाई हुकूमत ने और वफाकी हुकूमत ने पैगाम दिया कि जनाब आप इर्रिवर्सिबल नुकसान पहुँचा रहे हैं तहरीक को। तो मुराद सईद ने कहा कि मैं इतना कहूँगा कि अल्लाह आपको मज़ीद आसानियाँ दे, लेकिन हमारे मकसद, हमारी जद्दोजहद और हमारी ज़िंदगियों की कीमत पर नहीं, बिल्कुल भी नहीं। कोई फ़ैसला कीजिए, ये मुराद सईद ने अपील की अपनी पार्टी से। देखिए, मैं आपको सच बात तो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ज़्यादातर लोग समझते हैं लड़ाई लड़ने के काबिल ही नहीं है। यानी ये इतनी खौफनाक लड़ाई है, पॉलिटिकल पार्टियों से लड़ाई हो सकती है लेकिन फ़ौज के साथ कौन लड़े? फ़ौज के साथ नहीं, एक्चुअली तो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ ये लड़ाई है। फ़ौज में भी ज़्यादातर लोग इमरान खान को पसंद ही करते हैं, लेकिन मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट फ़ौज को इस्तेमाल कर लेती है ना, बतौर अपनी ताकत के, बतौर अपने बाजू के। अब ये पॉलिटिकल पार्टी वो नहीं कर सकती जो फ़ौज कर सकती है, लेकिन जो पॉलिटिकल पार्टी कर सकती है वो कोई भी फ़ौज नहीं कर सकती। ये बात पॉलिटिकल पार्टी को समझ ही नहीं आ रही, और वो पॉलिटिक्स भी नहीं कर पा रहे, अपोजिशन भी नहीं कर पा रहे। ये उनका प्रॉब्लम है, वो डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं बहुत सारे लोग। देखिए, ये मार खाने का टाइम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, तो उन्हें इज्जत के साथ मार खानी चाहिए। वक्त बदल जाएगा, ये हमेशा ऐसा नहीं रहेगा, ये वक्त बदलेगा और किसी और तरह का वक्त आ जाएगा। इमरान खान मार खा रहा है वो इसलिए कि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को पाकिस्तान की सियासत से धकेल के बाहर निकालना चाहिए, और अगर ये काम हो गया, चाहे कोई भी पॉलिटिकल पार्टी करे, ये पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी खिदमत होगी। बहरहाल अलीमा खानम ने कहा कि अगले हफ्ते के लिए कोई वादा उनसे किया गया है कि सुहेल अफरीदी अपनी पूरी जमात के साथ, यानी वहाँ पे 92 MPs हैं, वो कह रहे हैं जी हम अपने सारे MPs लेकर और मैं खुद भी बहनों के साथ अडियाला जेल के बाहर आऊँगा और दबाव डालेंगे कि इमरान खान साहब से उनकी बहनों की मुलाकात करवाई जा सके। फिर वहाँ पे वो धरना देंगे। पंजाब वाले MPs भी अगर आ जाए, देखिए अगर पार्लियामेंटेरियंस वहाँ पे आते हैं और दबाव डालते हैं, शदीद तरीन बैनुल-अक़वामी खबर बनती है, वो वहाँ बैठ जाते हैं, चाहे उन पर तशद्दुद हो, उनको गिरफ्तार किया जाए, इतनी बड़ी तादाद में जब वो वहाँ पे होंगे तो आलमी सतह की खबर बनेगी और प्रेशर बढ़ेगा पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट पे कि कोई मुलाकात करवाई जाए, और फिर मुमकिन है कि उस दिन ना हो तो उसके बाद मुलाकात हो जाए, तो ये बड़ा प्रेशर बन सकता है। नाज़रीन, पाकिस्तान से एक खबर और है, लेकिन उस खबर से पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये जो सूबाई हुकूमत बनी है ना, सुहेल अफरीदी इनकी कैबिनेट, ये मुराद सईद साहब की मर्जी से बनी, यानी मुराद सईद के अपने लोग हैं, ये उनके बहुत ताल्लुक वाले लोग हैं। लेकिन मुराद सईद ने अब इन्हीं से गिला शिकवा किया। इसका मतलब ये है कि अब ये उस रास्ते पर कम से कम नहीं है जिस रास्ते पर मुराद सईद है, ये बज़ाहिर दिखाई दे रहा है मुराद सईद के गिले और शिकवे से। बहरहाल कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई पाकिस्तान में,
اور یہ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے، جب بھی ہوتی ہے اس میں سے خبر نکلتی ہے کہ اب کس طرف کو معاملات جا رہے ہیں۔ تو کور کمانڈر کانفرنس کا جو اعلامیہ آیا ISPR کی جانب سے، میں نے اس کو 2 مرتبہ پڑھا اور مجھے کافی دکھ ہوا کہ اس میں بھارت نے جو پاکستان کا پانی روکا اس کا تذکرہ نہیں ہے۔ دیکھیں، یہ انہیں بتایا جانا چاہیے اور یہ بات جو ہے وہ اعلامیے میں بھی ہونی چاہیے تھی، اور بھارت کو واضح پیغام کور کمانڈر کانفرنس میں سے جانا چاہیے تھا۔ اکثر پاکستانیوں کو پیغام دے دیا جاتا ہے، افغانیوں کو پیغام دے دیا جاتا ہے، بھارتیوں کو بھی مارکہ حق کے بارے میں پیغام دیا گیا، لیکن جو بڑا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ بھارت نے پاکستان کا پانی روکا ہوا اپنے ڈیم بھر رہا ہے، اور یہ پاکستان کے حصے کا پانی ہے، یہ بھارت کا نہیں ہے۔ تو کور کمانڈر کانفرنس کے اعلامیے کے اندر بھارت کی جانب سے پانی روکے جانے کی نہ صرف مذمت ہونی چاہیے تھی، بلکہ فی الفور پانی کھولنے کا مطالبہ ہونا چاہیے تھا، اور اس پہ پاکستان کی حکومت کو ایک بڑا سخت موقف لینا چاہیے۔ اب آ جائیں ناظرین بین الاقوامی خبروں کی طرف، تو وہاں پہ پہلے تو امریکہ نے کیا تھا آپریشن ایپک فیوری، اب اس کے بارے میں وہ ناکام ہو گیا۔ آپریشن کامیاب ہوتا تو پوری دنیا مان لیتی، امریکن میڈیا خود مانتا ہے، امریکنز خود مانتے ہیں کہ ایپک فیوری ایک ناکامی ہے، اور ایران کو اس کے اندر کامیابی ملی ہے۔ ایران نے ثابت کیا ہے کہ وہ مضبوط ملک ہے اور اتنے آرام سے اس پہ قبضہ نہیں کیا جا سکتا۔ امریکہ اپنا کوئی بھی ہدف حاصل نہیں کر سکا۔ بلاخر جو امریکی وزیر خارجہ ہیں مارکو روبیو، انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیتے ہوئے اس بات کا اعتراف کیا کہ آپریشن ایپک فیوری ختم ہو چکا ہے، اور اب اس کے بعد ایک اور خبر آئی ہے، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو مارکو روبیو کا اسٹیٹمنٹ ایک بتا دوں۔ انہوں نے کہا جی آبنائے ہرمز ایران کی ملکیت نہیں ہے، ایران کو اسے بند کرنے، بحری جہاز تباہ کرنے اور بارودی سرنگیں بچھانے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ اس مسئلے کو حل نہ کیا تو یہ معمول بن جائے گا۔ ہم کسی صورت یہ تسلیم نہیں کر سکتے کہ آبنائے ہرمز سے گزرنے کے لیے ایرانیوں کو ٹیکس دینا ہوگا۔ اگر ایسا ہوا تو پوری دنیا میں یہ رواج پڑ جائے گا۔ اقوام متحدہ سمیت پوری دنیا کو اس کا بندوبست کرنے کے لیے ہمارا ساتھ دینا چاہیے۔ دیکھیں، مارکو روبیو بات غلط نہیں کر رہے۔ یہ اگر اس طرح ٹیکس لیں گے ممالک، تو پھر پہلے بھی بہت سارے ممالک لے رہے ہیں، لیکن وہ ان کے بیچ میں سے جو جاتا ہے رستہ وہاں سے وہ لے رہے ہیں۔ دونوں طرف ملک ہے، بیچ میں رستہ ہے، وہاں سے وہ ٹیکس لے رہے ہیں۔ ترکی بھی ایک جگہ ٹیکس لیتا ہے باسفورس پہ، ایک جگہ پہ یہ سویز کینال ہے وہاں پہ ٹیکس لیتا ہے مصر، اور جگہوں پہ بھی ٹیکس لیتے ہیں دنیا میں، لیکن بہت ساری جگہیں جو ہیں وہ ٹیکسز کے بغیر ہیں۔ آبنائے ہرمز بھی ان جگہوں میں سے ایک جگہ تھی، ایک طرف عمان ہے ایک طرف ایران ہے، تو بیچ میں سے یہاں سے جہاز گزرتے تھے فریلی، کوئی ٹیکس نہیں تھا۔ مارکو روبیو کہتے ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے، وہ وہاں ٹیکس لگا رہے ہیں، پھر تو پوری دنیا یہ سلسلہ شروع کر دے گی، ایران کا کوئی حق نہیں یہاں پہ جہازوں کو تباہ کرے۔ تو اصولی طور پہ آپ دیکھیں تو یہ بات ایک طرح سے ٹھیک ہے، لیکن کیا امریکہ کو یہ حق ہے کہ وہ جس مرضی ملک کے اوپر اٹیک کر دے؟ بڑا سوال یہ ہے کہ ایران نے یہ کام کیوں کیا؟ اس سے پہلے تو ایران نے یہ کبھی نہیں کیا تھا۔ ایران نے یہ کام پہلی مرتبہ کیا، اور تب کیا جب ایران کی سرزمین کے اوپر امریکہ نے شدید بمباری کی۔ اس سے پہلے امریکہ عراق کے اوپر بدترین بمباری کر چکا ہے، شام کے حالات آپ کے سامنے، وہاں پہ بہت خوفناک اٹیک ہو چکا ہے، اور اسرائیل کے ساتھ مل کر امریکہ یہ اٹیک کرتا ہے۔ تو لیبیا کے اندر جو کچھ ہوا وہ بھی آپ کے سامنے ہے، جو اس وقت سوڈان میں ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے، جو غزہ میں ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے، جو امریکہ نے ویتنام میں کیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے، جو افغانستان میں امریکہ نے کیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ تو اب ایران کے اوپر بھی امریکہ نے ایسی اٹیک کر دیا۔ تو اگر ایران کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ اپنے قریب سے گزرنے والے پانی کو کنٹرول کرے، تو امریکہ کو یہ حق کیسے مل جاتا ہے کہ وہ دنیا کے دوسرے کونے سے اٹھ کر آئے اور آ کر کسی بھی ملک کو، اس کے نظام کو کنٹرول کرے؟ سوال تو یہ بھی پیدا ہوتا ہے نا۔ مارکو روبیو کی بات میں اگر لاجک ہے تو پھر مارکو روبیو کو اس بات کا بھی دنیا کو جواب دینا پڑے گا۔ اب آ جائیں ناظرین اس بات پہ کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ جو میں نے آپ کو ابھی کہا کہ جو پروجیکٹ فریڈم ہے وہ ناکام ہو گیا، وہ کیسے ہوا؟ 24 گھنٹے میں ڈونلڈ ٹرمپ کو پتہ چل گیا کہ اس سے وہ اپنے مقاصد حاصل نہیں کر پائیں گے، اور ایرانی جو ہے ان میں ابھی بھی کیپیسٹی ہے، وہ یہاں سے جہازوں کو نہیں گزرنے دیں گے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا اندازہ یہ تھا، یا انہیں یہ بتایا گیا تھا کہ ہم دنیا بھر کے بحری جہازوں کو ایک ساتھ قائل کریں گے، اور ہم امریکنز ان کے ساتھ جڑیں گے، اپنے جنگی جہازوں کو بھی لیں گے، اپنی فوجی طاقت کو بھی آسمان میں رکھیں گے، ہمارے بہت سارے ہیلی کاپٹرز اور بہت سارے جہاز ہوا میں موجود رہیں گے، اور بڑی تیزی سے ہم موو کرائیں گے۔ ساری دنیا جب ہمارے ساتھ چلے گی تو ایران کے اوپر پریشر آئے گا، اور ہم یہ اناؤنس کر دیں گے ہم نے آبنائے ہرمز کو کھول دیا، اور ایران دنیا بھر کے بحری جہازوں پہ اٹیک نہیں کر پائے گا۔ یہ ان کے دماغ میں تھا، لیکن امریکہ کے اوپر تجارتی بحری جہازوں کے حملے نے اعتبار ہی نہیں کیا۔ یعنی امریکہ اپنی کریڈیبلٹی کھو چکا ہے، اور اس وقت ایران کی زبان کے اوپر زیادہ اعتبار کرتی ہے دنیا، کیونکہ ایران نے کر کے دکھایا۔ ڈونلڈ ٹرمپ بار بار اپنی بات سے مکر جاتے ہیں، اگر وہاں پہ جہاز تباہ ہو جائیں، لوگ مر جائیں، تو ڈونلڈ ٹرمپ نے تو کل کو ہاتھ جاڑ کے کہہ دینا ہے
کہ جناب یہ مس ہو گیا تھا تو اب ہم دوبارہ ٹھیک کر لیں گے اور اب ایران کے ساتھ پھر بات چیت ہو رہی ہے، تو ان کے جہاز کیسے واپس آئیں گے یا زندگیاں کیسے واپس آئیں گی؟ تو لوگوں نے امریکہ پہ اعتبار نہیں کیا، ایران کی دھمکی کو انہوں نے سیریس لیا، انہوں نے کہا نہیں یہ واقعی مارے گا۔ اور ابھی یہ اطلاع آئی ہے، یہ برطانیہ کا ایک سسٹم ہے UKMTO، انہوں نے رپورٹ کیا ہے کہ ایک بحری جہاز کے اوپر اٹیک ہوا، نامعلوم ہتھیار سے جہاز کو نشانہ بنایا گیا۔ یہ نہیں بتایا کہ کس نے نشانہ بنایا، کچھ لوگ زخمی ہوئے ہیں، یہ بھی اطلاع ملی ہے ایک بحری جہاز پہ، لیکن یہ کس نے بنایا، کیسے ہوا، اس کے بارے میں نہیں پتا۔ بہرحال امریکہ کا جو اندازہ تھا ایک دم بہت بڑا وہ جہازوں کا ریور دے کے گزر جائیں گے آبنائے ہرمز میں سے اور ایران بے بس ہو جائے گا، پوری دنیا کے جہاز ہوں گے، وہ امریکہ کامیاب نہیں ہوا اور 24 گھنٹے کے بعد ناکامی ان کا منہ چڑھا رہی تھی اور آبنائے ہرمز جہازوں سے خالی تھا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی شرمندگی مٹانے کے لیے ایک مرتبہ پھر پاکستان کا کارڈ استعمال کر دیا۔ جب بھی ڈونلڈ ٹرمپ سے کچھ غلط ہو جاتا نا، وہ کہتا ہے مجھے شہباز شریف نے کہا، مجھے فیلڈ مارشل نے کہا، مجھے پاکستان نے کہا، تو اب میں یہ کرنے جا رہا ہوں۔ وہ ہر کمزور چیز ہمارے کھاتے میں ڈال دیتا۔ ٹرمپ نے کہا کہ پروجیکٹ فریڈم کو تھوڑی دیر کے لیے روک دیا جائے گا تاکہ یہ دیکھا جائے کہ آیا ایران کے ساتھ کسی معاہدے کو حتمی شکل دی جا سکتی ہے اور اس پر دستخط کیے جا سکتے ہیں۔ پاکستان اور دیگر ممالک کی درخواست ایران کے خلاف مہم کے دوران ہمیں حاصل ہونے والی زبردست عسکری کامیابی اور اس حقیقت کے پیش نظر کہ ایران کے نمائندوں کے ساتھ ایک مکمل اور حتمی معاہدے کی جانب بڑی پیش رفت ہوئی ہے۔ وہ کہہ رہے جی ہمارا تو ایران کے ساتھ بڑی زبردست پیش رفت ہو رہی ہے، تو ہم نے باہمی طور پہ اتفاق کیا کہ اگرچہ ناکہ بندی نافذ رہے گی، جو پہلے لگی ہوئی ہے ناکہ بندی وہ ہم جاری رکھیں گے، تاہم پروجیکٹ فریڈم یہ 24 گھنٹے کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہہ دیا آبنائے ہرمز سے جہازوں کی نقل و حرکت کو مختصر مدت کے لیے روک دیا جائے تاکہ یہ دیکھا جا سکے کہ آیا اس معاہدے کو حتمی شکل دے کر دستخط کیے جا سکتے ہیں یا نہیں۔ یہ ٹرمپ نے کہا جناب کہ ہم اس آپریشن کو بھی روک رہے ہیں۔ پہلے آپریشن ایپک فیوری ناکام ہو گیا، ختم ہو گیا، اب پروجیکٹ فریڈم جو ہے وہ بھی ناکام ہو گیا اور ڈونلڈ ٹرمپ نے اسے ختم کر دیا، اس کا اعلان کر دیا۔ دعویٰ یہ کیا کہ ایران کے ساتھ ہمارے کوئی مذاکرات بڑے کامیاب ہو گئے۔ اب یہاں پہ آپ ایرانی صدر کا سٹیٹمنٹ سنیں تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے کہ کیا واقعی مذاکرات کامیاب ہو رہے ہیں۔ تو ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پشکیان نے کہا کہ ایران پر امریکہ کے مطالبات ناممکن ہیں۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ایک طرف تو امریکہ ہمارے ملک کے خلاف زیادہ سے زیادہ دباؤ کی پالیسی پر گامزن ہے، میکسیمم پریشر ڈال رہا ہے، اور دوسری طرف یہ توقع رکھتا ہے کہ اسلامی جمہوریہ ایران مذاکرات کی میز پر آئے اور بالآخر امریکہ کے یک طرفہ مطالبات کے سامنے سرنڈر کر دے، جبکہ اس طرح کی مساوات ناممکن، یعنی یہ نہیں ہو سکتا، یہ ناممکن ہے، یہ ناممکن ہے، 2 مرتبہ انہوں نے کہا۔ ایک طرف ایرانی صدر کہہ رہے ہیں کہ امریکن مطالبات کو تسلیم کرنا ناممکن ہے، دوسری طرف ڈونلڈ ٹرمپ اپنی خفت ایسا لگتا ہے کہ مٹا رہے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب پاکستان کے کہنے پہ کیونکہ بہت بڑی کامیابی ہو گئی مذاکرات میں، لہٰذا ہم پروجیکٹ فریڈم منسوخ کر رہے ہیں یا اس کو روک رہے ہیں۔ یہ ناظرین حالات پیدا ہو گئے ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے۔ ایک اور ناظرین یہاں پہ خبر ہے، اور وہ خبر ہے جو ایرانی میڈیا ہے نا، جو سرکاری میڈیا ہے، انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کے سٹیٹمنٹ کے اوپر ایک رد عمل جاری کیا ہے ایران کی جانب سے۔ انہوں نے کہا جی کہ آبنائے ہرمز سے نمٹنے میں امریکہ کی ناکامیوں کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے نام نہاد پروجیکٹ فریڈم کو معطل کرنے کا اعلان کر دیا ہے، جسے انہوں نے بظاہر اس لیے شروع کیا تھا کہ جہاز آبنائے ہرمز سے گزر سکے۔ اپنے منصوبے کی ناکامی کو کسی نہ کسی طرح چھپانے کی کوشش میں ٹرمپ نے اپنے معمول کے جھوٹے دعووں کو جوڑ کر لکھا ہے، پاکستان اور دیگر ممالک کی درخواست پر اور ایران کے خلاف ہماری کارروائیوں میں حاصل ہونے والی نمایاں عسکری کامیابی آگے نہ ڈونلڈ ٹرمپ کا سٹیٹمنٹ انہوں نے پورا کا پورا کاپی کر دیا ہے۔ تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جھوٹ بولا، ایسا کچھ نہیں ہوا، کوئی ایسی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی جس کی بنیاد کے اوپر ڈونلڈ ٹرمپ اتنا بڑا دعویٰ کر سکے۔ ناظرین، ایران نے خبردار کیا ہے کہ آبنائے ہرمز سے گزرنے کا جو واحد محفوظ رستہ ہے وہ وہی ہے، وہی کوریڈور ہے جو ایران نے مقرر کیا ہے، وہیں سے سارے جہازوں کو گزرنا ہوگا۔ کسی اور رستے سے جہاز جائیں گے تو وہ خطرے میں ہوں گے، اور ایرانی نیوی جو ہے وہ سخت کارروائی بھی کرے گی۔ ویسے بھی وہاں پہ بہت ساری جگہوں پہ بارودی سرنگیں ہیں پانی کے اندر، اور اتنی بارودی سرنگیں ہیں کہ ان سے جہاز تباہ ہو سکتے ہیں، لہذا جہازوں کو اسی رستے پہ آنا ہوگا جو رستہ ایران جہازوں کو بتا رہا ہے۔ یہ بھی تو ایک پنگا نا، پانی میں بے شمار بارودی سرنگیں انہوں نے بچھا دی ہیں۔ اب وہاں کوئی بھی جہاز اچانک ٹکرا جائے اور وہ پھٹ جائے تو اس سے جہاز کو نقصان ہو جائے گا، لہذا اس سے بچنے کے لیے اسی کوریڈور میں آنا پڑے گا جس کا ایران کو پتہ ہے، اور وہاں پہ بالکل محفوظ ہے پانی کا رستہ، اور وہاں کوئی نقصان بھی نہیں ہو سکتا۔ لہذا ایران نے یہ ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے۔ ایک اور چیز میں کو بتاؤں جو گزشتہ رات تھی نا، ایک تو یہ ابھی رات گزری ہے،
اور ایک اس سے پچھلی جو رات تھی اس رات کو بہت زیادہ موومنٹ تھی آبنۂ ہرمز کے اوپر مڈل ایسٹ میں. امریکی طیارے بہت زیادہ گشت کر رہے تھے, بہت زیادہ پھر رہے تھے. لیکن جو ابھی رات گزری ہے اس میں کچھ ایسا نہیں ہوا. اس میں بالکل ایک خاموشی تھی جو ایک بڑی اچھی بات ہے. امریکی ایئر فورس کے 2 طیاروں کے حوالے سے یہ اطلاع بھی آئی, یہ ٹینکرز ہیں, یعنی یہ فیول بھرتے ہیں ہوا کے اندر ہی, اور یہ سپورٹو امریکہ کے طیارے امریکن ایئر فورس کے. تو یہ 2 طیاروں کے حوالے سے اطلاعات آ رہی ہیں کہ انہوں نے ایمرجنسی سگنل بھیجے تھے, مگر ابھی تک ان کے بارے میں کچھ اندازہ نہیں ہے کہ وہ کہاں گئے, کیا وہ تباہ ہو گئے یا کہیں ایمرجنسی لینڈنگ ہو گئی ان کی, یا ان کو ریسکیو کر دیا گیا. میرے خیال میں نیکسٹ ویلاگ تک ہمارے پاس کافی تفصیلات آ جائیں گی, میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. بہرحال ابھی تک آبنۂ ہرمز پہ ایران کا کنٹرول ہے, اور ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے پروجیکٹ فریڈم کی ناکامی کا ایک طرح سے اعلان بھی کر دیا ہے. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.